अच्छा वक्त आने की वो कौन सी निशानियां हैं, आइए हम जानते हैं। वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाया करते हैं, ये 5 निशानियां अच्छे वक्त आने से पहले ज़ाहिर होती हैं। जब इंसान का वक्त बदलता है तो अल्लाह ताला फ़कीर को बादशाह और बादशाह को फ़कीर बना देता है। कब किस इंसान का वक्त बदल जाए इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, मगर अब सवाल उठता है कि अगर किस इंसान का वक्त बदलने वाला हो, अगर किसी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने वाला हो, ऐसे इंसान को अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां देखने को मिलती हैं, यानी कि आप इस बात का कैसे पता लगा सकते हैं आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आपको मालूम नहीं है तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आज के इस वीडियो में हम आपको हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से 5 ऐसी ख़ास निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जो इंसान को अच्छा वक्त शुरू होने से पहले दिखाई देती है। यानी कि अगर किसी इंसान को अपनी ज़िंदगी में इन 5 निशानियों में से अगर ये एक भी निशानी आपको दिखें तो आपका अच्छा वक्त ज़रूर शुरू हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो आइए जानते हैं वो 5 निशानियाँ कौन सी हैं। इन 5 निशानियों में से अगर किसी इंसान को इस एक भी निशानी का पता चल जाए तो इंसान को फ़ौरन समझ जाना चाहिए कि बहुत ही जल्द इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। तो नाजरीन, एक मरतबा एक शख्स हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारगाह में हाजिर हुआ और दस्ते अदब को जोड़कर निहायत ही अदब के साथ अर्ज़ करने लगा, हज़रत अली, कोई ऐसा इंसान पहले ये कैसे जान सकता है कि इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। यानी कि अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को कौन कौन सी निशानियां देखने को मिलती हैं। बस इतना सुनना था कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाने लगे, ऐ शख्स, अल्लाह ताला वक्त बदलने से पहले, अच्छा वक्त शुरू करने से पहले इस इंसान के सामने 5 निशानियों को ज़ाहिर करता है, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत ही जल्द इसका वक्त बदलने वाला है और इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। तो आइए जानते हैं। तो ये सुनकर वो शख्स अर्ज़ करने लगा, या हज़रत अली, वो 5 निशानियाँ कौन सी हैं जो अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को दिखाई देती हैं। तो इस पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाया, ऐ शख्स, वो 5 निशानियाँ ये हैं कि नंबर 1, फजर के वक्त में आँखें खुलना। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, जब इंसान की आंखें सुबह फजर के वक्त में खुलने लग जाएं और इसके दिल में अल्लाह की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, या फिर इंसान को ऐसा महसूस होने लग जाए कि अल्लाह इसे किसी और राह की तरफ ले जा रहा है, तो ऐसे इंसान को समझ जाना चाहिए कि इसकी किस्मत का दरवाज़ा खुलने वाला है, इसका वक्त बदलने वाला है और बहुत ही जल्द इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। ऐ अल्लाह ताला के तरफ से कामयाबी और नई राह मिलने वाली है, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि सुबह फजर के वक्त उठने वालों की खुद अल्लाह ताला मदद फरमाता है। इसीलिए अगर आपकी भी आंखें सुबह फजर के वक्त में खुलने लग जाएं और आपके दिल में भी अल्लाह की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, तो समझ जाइए कि आपका वक्त बदलने वाला है। नंबर 2, जिसको दीन की समझ होनी शुरू हो जाए। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अल्लाह ताला जिसको दीन की समझ अता फरमाता है तो इसे अपना महबूब बना लेता है। याद रखना, अल्लाह ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह ताला दुनिया तो सबको अता करता है, लेकिन दीन की समझ अल्लाह ताला इसे ही अता फरमाता है जो अल्लाह का महबूब बंदा बन जाता है। फिर ऐसे शख्स के दिल में इबादत की मोहब्बत, कुरान पाक की मोहब्बत, अल्लाह का ज़िक्र की मोहब्बत, दरूद पाक पढ़ने का शौक़ और तड़प पैदा हो जाती है। और याद रखना, यही वो वो चीज़ें हैं जो इस बात की निशानी है कि इस शख्स का वक्त बहुत ही जल्द बदलने वाला है। नंबर 3, जो आजमाइश में सब्र करने लग जाए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाया कि अल्लाह ताला जिसको अपना महबूब बंदा बनाता है, इसको थोड़ी आजमाइश में भी डालता है। ऐ शख्स, याद रखना, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह ताला जब किसी इंसान को अपना प्यारा बनाता है तो थोड़ी सी इसकी आजमाइश भी करता है, यानी कि अल्लाह ये देखना चाहता है कि ये बंदा मेरे फ़ैसले पर राज़ी रहता है या नहीं। याद रखना, जो शख्स अल्लाह के फ़ैसले पर राज़ी हो जाए तो फिर अल्लाह ताला इसे दुनिया में भी राज़ी करता है और कल आखिरत में भी इसे राज़ी करेगा। और जो इस वक्त शैतान की बातों में आ जाएगा और सोचने लग जाएगा कि मेरे साथ ये क्या हो गया है, नमाज भी पढ़ता हूँ, अल्लाह की इबादत भी करता हूँ, लेकिन
پھر بھی مجھ پر یہ پریشانیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ اکثر لوگ دکھ اور مصیبت میں ایسے ہی سوچتے ہیں، مگر یاد رکھیں ایک اچھے انسان کو ایسا کبھی نہیں سوچنا چاہیے اور اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا چاہیے۔ ایک مرتبہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا، اے بلال، آپ تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہیں ہو، پھر آپ کو اتنی بری طرح سے مار کیوں پڑی؟ تو اس پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، تم بھی جب بھی کبھی بازار میں برتن خریدنے کے لیے جاتے ہو تو برتن خریدنے سے پہلے انہیں بجا بجا کر دیکھتے ہیں، تو بس اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی آزمایا تھا۔ اللہ کی آزمائش پر میں کھڑا اترا اور اللہ نے مجھے آج یہ مقام عطا کیا ہے۔ ناظرین، یاد رکھیں یہ وہی صحابی ہیں جب اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر کے گئے تو آپ کو اپنے آگے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ یہ دیکھ کر آپ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبرائیل، یہاں کون ہے؟ تو اس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ پھر اللہ کے پیارے نبی جب معراج سے واپس آئے تو حضرت بلال سے پوچھا، اے بلال، تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ تو اس حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہی تو ہے تو مجھے بتایا تھا کہ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے بلال، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ تو حضرت بلال فرمانے لگے، یا رسول اللہ، آپ نے بتایا تھا کہ ہر وقت باوضو رہا کرو، اسی لیے میں ہر وقت باوضو کی حالت میں رہتا ہوں، اور جب میں باوضو ہو جاتا ہوں تو میں فوراً ہی پھر نیا وضو کر لیتا ہوں، اور جب بھی وضو کرتا ہوں تو پھر اس وقت 2 رکعت نماز بھی ادا کرتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم چلتے زمین پر ہیں اور پیروں کی آہٹ جنت تک سنائی دیتی ہے۔ تو اے شخص، یاد رکھنا، آزمائش بھی اللہ تعالیٰ کی محبت اور کامیابی کی ایک نشانی ہے۔ پریشانی میں بس صرف ایک ہی بات یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کی ہی آزماتا ہے۔ نمبر 4، چہرے پر رونق آنے لگتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس انسان کے چہرے پر رونق آنا شروع ہو جائے تو اسے سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ یاد رکھنا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جس انسان کو اللہ تعالیٰ اپنا پیارا بناتا ہے تو اس کے چہرے پر رونق آنے لگ جاتی ہے۔ ایسے میں انسان پھر دنیا کے سامنے ہر وقت اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، یعنی کہ وہ ہر وقت خوش رہتا ہے، اور یہی نہیں بلکہ ایسا لگنے لگ جاتا ہے کہ دنیا میں اس انسان سے بڑا سکون والا اور وقار والا کوئی دوسرا نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ دنیا کا کوئی بھی غم اس انسان کو کبھی نہیں بھولتا۔ تو جب کوئی انسان ہر وقت خوش رہنے لگ جاتا ہے، اس کے چہرے پر وقت مسکان دکھائی دیتی ہے اور اپنے غصے پر قابو کرنے لگ جاتا ہے، تو ایسے انسان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی میں اب خوشیوں کی بارش ہونے والی ہے۔ اور ایسا انسان پھر جس کسی کے بھی چہرے کے بارے میں سوچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بھی امید سے زیادہ عطا کرتا ہے۔ نمبر 5، خرچے میں کمی آ جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، 5ویں نشانی یہ ہے کہ جس انسان کے خرچے میں کمی آنے لگ جائیں اور رزق میں برکت ہونا شروع ہو جائے تو سمجھ جانا چاہیے کہ ایسے انسان کا بہت ہی جلد وقت بدلنے والا ہے، اس کا برا وقت جانے والا ہے اور اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ ایسے انسان کی پھر حلال کمائی میں برکت ہونی شروع ہو جاتی ہے، چاہے وہ پھر لوگوں پر کتنا ہی خرچ کیوں نہ کرنا چاہیے، وہ غریبوں میں کتنا ہی پیسہ بٹائے، مگر اس کی دولت میں پھر کبھی بھی کوئی کمی نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ یہ بھی یاد رکھنا، جس انسان کا دل روشن ہو جاتا ہے، یعنی کہ جو انسان ہر وقت صرف اللہ سے ہی امید رکھتا ہے، اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو، مگر وہ کبھی بھی اللہ سے شکوہ نہیں کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ جو بھی ہے کرتا ہے بہتر کرتا ہے، تو ایسے شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرماتا ہے، اے جبرائیل، میں نے اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا ہے، تو تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو۔ یہ سن کر مجھے حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی ایسے بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام حکم فرما ہوتا ہے کہ اے آسمان کے تمام فرشتوں کو یہ خبر پہنچا دیں کہ یہ بندہ اللہ کا پیارا بنا گیا ہے۔ پھر 7 آسمان کے سارے فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے، اے لوگوں، فلاں شخص اللہ کا محبوب بندہ ہے، جبرائیل علیہ السلام اس سے محبت کرتے ہیں، تمام آسمانوں کی نوری مخلوقات اس سے محبت کرتی ہے، لہٰذا تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر دنیا والوں کے دلوں میں بھی اللہ اس کے بندے کی
محبت فرما دیتا ہے، پیدا فرما دیتا ہے۔ تو ناظرین، جس انسان کو ان 5 نشانیوں میں اگر ایک بھی نشانی دیکھنے کو مل جائے تو اس کو سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا برا وقت ختم ہونے والا ہے، اچھا وقت آنے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو رحم فرمائے اور ہم پر سے برے وقت کو ختم کر دیں اور اچھا وقت شروع کر دیں، آمین یا رب العالمین۔